بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، سب دوستوں کو ہمارے چینل پر نور میں خوش آمدید۔ دوستو آج ہم آپ کے لیے بہت ہی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوئے ہیں، تو دوستو امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئے گی۔ تو دوستو ہماری ویڈیو کو لائک بھی کریں اور ساتھ میں ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل کے نشان کو بھی پریس کریں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو ملتی رہے۔ تو دوستو ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں، تو آج کی ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ سب دوستوں کو ہماری ویڈیو میں ویلکم۔ تو آج بات کرتے ہیں ایسے لوگ جن کا نام این سے شروع ہوتا ہے، ان کے بارے میں بہت ہی سیکرٹ معلومات ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ ان کا سیارہ کون سا ہے۔ دوستو تو ایسے لوگ جن کا نام این سے شروع ہوتا ہے ان کا سیارہ پلاٹو ہے، اور ان کے لیے جو بیسٹ نگینہ ان کا ہے وہ پخراج، ہیرا، موتی، عقیق، فیروز اور لال ان کے لیے بہت ہی بیسٹ نگینے ہیں۔ تو ان کے لیے بیسٹ جو کلر ہے ان کے لیے موافق ان لوگوں کے لیے وہ سرخ، سبز، نیلا، بھورا اور انگوری کلر ان کے لیے بہت ہی بیسٹ رنگوں میں شامل ہے۔ ان کے لیے اچھے بیسٹ پھولوں میں گل داؤدی کا پھول ان کے لیے بہت بیسٹ ہے، جن لوگوں کا نام ان سے شروع ہوتا ہے، اور ایسے لوگوں کے لیے دن منگل کا بہت ہی بیسٹ دن ہے۔ ایسے لوگوں کا جو بیسٹ عدد ہے وہ 9 کا ہے، اور اچھے دوستوں میں شامل ہیں ان کی سرطان اور حوت، اور ناموافق دوستوں میں شامل ہیں دلو، سور اور اسد ان کے لیے ناموافق لوگ ہیں۔ دوستو ان کے لیے موافق جو دھات ہیں ان کے لیے وہ فولاد اور تانبا، اور اچھے جو ان کے لیے مقامات ہیں جن سے سیر کر سکتے ہیں ان کے لیے الجزیریہ، مراکو، اس کے علاوہ ناروے اور لاہور اور لور پول، اس کے علاوہ کلتونیا ان کے لیے بہت ہی بیسٹ شہر ہیں جن کے لیے ان کے لیے موضوع ترین مقامات ہیں۔ دوستو اگر آپ مزید کچھ جاننا چاہتے ہیں تو ہمیں کمنٹس باکس میں لکھیں، ہم اس کے لیے ویڈیو اپلوڈ کریں گے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ دیکھتے رہیں آپ کا اپنا چینل پر نور چینل۔